अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, वेलकम टू माजिद गुराई यूट्यूब चैनल। इस वीडियो के अंदर हम दोस्तों टाइप सी चार्जिंग कनेक्टर तब्दील करना सीखेंगे। तो दोस्तों पहले माइक्रो यूएसबी आ रही थी, अब उसकी जगह टाइप सी ने ले ली है। टाइप सी एक लेटेस्ट जैक है जो कि काफ़ी अच्छा काम करता है, ख़राब होने का इसका चांस कम होता है, लेकिन फिर भी ये ख़राब हो जाता है। तो इस वीडियो के अंदर हम टाइप सी चार्जिंग पोर्ट तब्दील करने का तरीकाकार सीखेंगे। तो दोस्तों टाइप सी चार्जिंग पोर्ट तब्दील करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कि आप पहले माइक्रो यूएसबी पोर्ट चेंज करते थे जिसके 4 पॉइंट होते थे, लेकिन ये जो टाइप सी चार्जिंग जैक है दोस्तों, इसमें सिर्फ एक चीज़ एक्स्ट्रा है कि इसमें पॉइंट बहुत ज़्यादा है, उन सबको आपको हैंडल करना पड़ता है। बट ये है बिल्कुल वैसे ही जैसे कि दूसरा आप चार्जिंग पोर्ट तब्दील करते हैं। इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं स्टेप बाय स्टेप सारे का सारा तरीकाकार आपको बताऊँगा और कोशिश करूँगा कि जितनी आसान मुझसे हो सके मैं अपने दोस्तों को सिखाऊँ। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं कि इसके लिए हमें कौन सी चीज़ें हैं जो पहले हमारी रिक्वायरमेंट है। तो दोस्तों उसके लिए जो सबसे पहले चीज़ हमें चाहिए वो ये है कि बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही हमें दूसरी चार्जिंग कनेक्टर चाहिए। जैसा कि अगर आप देखें तो ये बिल्कुल वैसा ही दूसरा टाइप सी चार्जिंग कनेक्टर है, इनमें कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, बिल्कुल 100% सेम टू सेम होगा तो ही हमारा प्रोसेस सक्सेसफुल होगा, अदरवाइज़ हमारा प्रोसेस फेल हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों हमें सोल्डरिंग आयरन चाहिए, SMD वर्क स्टेशन चाहिए। 0.4 mm का सोल्डर लीजिए, 0.8 mm का इस तरह का मत लीजिएगा। इसके लिए 0.4 mm का बारीक वाला सोल्डर इस्तेमाल करना हमने है। इसके अलावा दोस्तों हमें जो है डी सोल्डरिंग वायर चाहिए, सोल्डरिंग विक भी इसको बोलते हैं। तो ये मैकेनिक की R300 ये मॉडल लीजिए या कोई और भी आपने लेना हो तो ये पॉइंट नोट फरमाएं कि इसका ये जो आगे विक है ये बहुत ही बारीक वायर का होना चाहिए। बहुत बारीक वायर इस्तेमाल हुई, मोटी वायर अगर इसमें इस्तेमाल हुई है तो वो काम नहीं करेगी मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के अंदर। इसके अलावा दोस्तों हमें जो है सोल्डरिंग फ्लक्स चाहिए। ये देखें ये फ्लक्स इस तरह का होता है जो कि हमें कह लें कि जैसे ब्रोज़ा होता है उस तरह की टाइप का ये होता है। इसके अलावा दोस्तों हमें मोबाइल फ़ोन PCB होल्डर चाहिए, एक दांतों वाला ब्रश चाहिए और हमें सफाई के लिए केमिकल चाहिए जिससे हम कोई गंदमंद कोई फ्लक्स वगैरह अपने PCB से साफ़ कर सकें। और इसके अलावा दोस्तों मुझे एक ट्वीज़र चाहिए। बस यही चीज़ आपके पास होनी चाहिए। अब हम अपना प्रोसेस से शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन PCB होल्डर को अपने सामने रखें तो और इसके अंदर जो है अपने छोटे से PCB को कस दें ताकि इसके अंदर फंस जाए। अगर हम इसको यूज़ नहीं करेंगे तो PCB हिलता रहेगा, इसके ऊपर किसी तरह की कोई भी रिपेयरिंग मुमकिन नहीं हो पाएगी। इसको अपने सामने रखिए। अब दोस्तों चार्जिंग पोर्ट के ऊपर आप फ्लक्स लगा दीजिए और दोस्तों तकरीबन 400 सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखने के बाद आप डायरेक्ट इसके ऊपर हीट डालनी शुरू कर दीजिए। हीट आपने फैलानी है, किसी एक ही जगह के ऊपर कंसंट्रेट नहीं करनी, ताकि हीट सारी चार्जिंग पोर्ट के ऊपर फैले, किसी एक जगह के ऊपर ये जमा ना हो जाए। तो दोस्तों जब तक ये उतर रही है मैं आपको PCB वे के मतलब कुछ बताना चाहूँगा। दोस्तों PCB वे वो जगह है जहाँ पर हम इलेक्ट्रॉनिक्स और प्रोटोटाइपिंग के लिए जाते हैं। चाहे आपने स्टैंडर्ड या एडवांस PCB डिज़ाइन करवाने हों, PCB वे आपको सिर्फ 24 घंटे में PCB तैयार करके देते हैं। और दोस्तों इसके अलावा PCB वे आपको असेंबली की सर्विस भी फ्राहम करते हैं। इसके अलावा भी इनकी काफ़ी सर्विसेज हैं जैसा कि CNC मशीनिंग, शीट मेटल फैब्रिकेशन, इंजेक्शन मोल्डिंग और 3D प्रिंटिंग वगैरह वगैरह। और दोस्तों मज़े की बात सुने, पहले आर्डर पर आपको खुसूसी डिस्काउंट दिया जाता है। PCB वे के मतलब मज़ीद मालूमात के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वो चेक कीजिए। दोस्तों जैक उतारने के बाद जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर सारे के सारे सुराख बंद हैं। यहाँ पर नई चार्जिंग पोर्ट नहीं लगाई जा सकती क्योंकि वो इसके अंदर आएगी नहीं। अगर आप देखें ये चार्जिंग मेरे पोर्ट मेरे हाथ में, अगर मैं यहाँ पर इसको रखता हूँ तो ये सारे के सारे सुराख बंद हैं, इसलिए जैक अंदर नहीं जाएंगे। तो हमेशा याद रखिए जब भी आपने चाहे माइक्रो USB लगानी हो, टाइप C लगानी हो या कोई और कनेक्टर लगाना हो, जब तक वहाँ से आप सारे का सारा सोल्डर उठा नहीं लेते, उन पॉइंट्स को क्लियर नहीं कर लेते, तब आगे नहीं चला जा सकता। तो उसके लिए जो चीज़ हमें चाहिए वो है डी सोल्डरिंग वायर। तो दोस्तों ये डी सोल्डरिंग वायर है, इसको मैं यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर रखता हूँ, किसी भी पॉइंट के आप ऊपर रख लीजिए। और उसके बाद देखिए ये मेरे हाथ में सोल्डरिंग आयरन है। तो दोस्तों ये जो है 900M फैमिली का सोल्डरिंग आयरन है और ये जो बिट है ये है टाइप K, 900M टाइप K। इस तरह का आपने सोल्डरिंग आयरन लेना है, चूँकि ये आगे से काफ़ी मोटा होता है ना, अगर आप देखें तो उससे क्या होता है, उससे दोस्तों हीट बड़ी अच्छी और ज़बरदस्त तरीके से पॉइंट्स को ट्रांसफ़र हो जाती है। जबकि दूसरी तरह के जो सोल्डरिंग आयरन है बारीक टिप वाले, उनसे हीट जो है तेज़ी से ट्रांसफ़र नहीं होती। तो अब हम यहाँ पर रखते हैं, यूँ ऊपर घुमाइए, सोल्डर सारा निकल गया।
یہاں پر گھمائیے، یہاں پر رکھیے اور اوپر گھماتے جائیے، یہاں پر بھی یہ دیکھیے سارے کے سارے پوائنٹ کلیئر ہو گئے. بٹ یہ جو سامنے والے پوائنٹ ہیں ان کو بھی ہم صاف کر لیتے ہیں. ہم نے یہاں پر کچھ بھی نہیں چھوڑنا، ہم نے مکمل طور پر یہاں سے شولڈر کو اٹھانا ہوتا ہے. اس کے بعد دوستو یہ جو سائیڈوں والے پوائنٹ ہیں یہ ان کو آپ نے کچھ نہیں کرنا، لیکن یہ جو سینٹر والے پوائنٹ ہیں ان کے اوپر آپ نے تھوڑا تھوڑا سا شولڈر لگا دینا تاکہ یہ اپنی جگہ سے تھوڑا سا اوپر کو اٹھ جائیں. تو اب میں ان پوائنٹس کے اوپر شولڈر لگا دیتا ہوں. دوستوں ہم نے تمام پوائنٹس کے اوپر شولڈر لگا دیا ہے. اب اس کے بعد ان پوائنٹس کی صفائی کرنی بہت ضروری ہے، چونکہ شولڈر کے اندر فلکس ہوتا ہے، وہ ان پوائنٹ کے اوپر لگ چکا ہے. جب تک وہ فلکس ریموو نہیں ہوتا تب تک ہم اس سے آگے نہیں چلیں گے. تو دوستو ان پوائنٹس کے اوپر جو فلکس لگا ہے اس کو ریموو کرنے کے لیے ہمیں جو ہے ایک دانتوں والا برش چاہیے، اور اس کے علاوہ ہمیں جو ہے MBC یا تھنر یا کوئی بھی چیز جو کہ استعمال ہوتی ہے وہ چاہیے. اس کے بعد میں یہاں سے اچھے طریقے سے یوں رگڑتا ہوں. چند سیکنڈ میں نے رگڑنا ہے تاکہ اچھے طریقے سے جو کچھ بھی ہے یہاں پر ہر چیز کلیئر ہو جائے، صاف اور شفاف ہو جائے. یہاں پر ذرا بھی گاندہ ماندہ موجود ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس سے آگے چلنے کا فائدہ ہی نہیں. یہ دیکھیے ہمارے پوائنٹس بالکل صاف اور شفاف نکل آئے ہیں. اب اس کے بعد دوستو آپ اپنی نئی چارجنگ پورٹ لیں اور آپ نے اس کے بعد جو ہے اس کے جو پوائنٹ ہیں ان کے اوپر ذرا سا شولڈر لگا لینا. ذرا شولڈر لگانے کا مطلب یہ ہے دوستو کہ ہم نے سولڈرنگ آئرن لے کر صرف اس کی جو ٹپ ہے اس کے اوپر صاف ستھری ہو، معمولی سا شولڈر لگانے کے بعد ان پوائنٹس کے اوپر پھیر لینا ہے تاکہ ان کے اوپر معمولی سی کلی لگ جائے، تھوڑا سا شولڈر لگ جائے، اور اس کے بعد یہ آسانی سے پھر اگلے پوائنٹ کو پکڑ لیں گے. اگر ہم یہاں پر شولڈر نہیں لگائیں گے تو پھر اسے جو ہے اگلے پوائنٹ کے ساتھ فیوز ہونے میں، ویلڈ ہونے میں پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا. تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے تمام پوائنٹس کے اوپر تھوڑا سا شولڈر لگا لیا. اس کے بعد دوستو آپ اس جگہ کے اوپر تھوڑا سا فلکس لگا دیں. جہاں پر بھی آپ نے سولڈرنگ کرنی ہے وہاں پر فلکس ہونا ضروری ہے. اگر فلکس ہوگا تو ہی پوائنٹ اگلے پوائنٹ سے بہتر طریقے سے ویلڈ ہو پائیں گے، ادروائز ایسا ہو نہیں پائے گا. اس کے بعد میں چارجنگ پورٹ کو اس کی جگہ کے اوپر رکھ دیتا ہوں. رکھنے کے بعد آپ نے اس کو اوپر سے کسی بھی چیز سے تھوڑا سا دبا کر رکھنا ہے تاکہ یہ نیچے کو اگلے پوائنٹ کے ساتھ جڑی رہے. اس کے بعد دوستو آپ اس کو صرف کسی ایک طرف سے چھونا شروع کر دیجئے. ان پوائنٹس کو دیکھیے میں ان کو چھوتا ہوں، جیسے جیسے میں چھوتا جا رہا ہوں ان پوائنٹس کو یہ ویلڈ ہونے کے بعد ایک دوسرے کے ساتھ ملتے جا رہے ہیں. یہ دیکھیے یوں بار بار آپ نے چھونا ہے 2-3 دفعہ، لیکن دوستو صرف پوائنٹس کو ہی آپ نے سولڈرنگ آئرن ٹچ کرنا ہے. یہ نہ ہو کہ آپ جو سائیڈوں پر پلاسٹک ہے یا کوئی اور چیز ہے ان کو بھی آپ چھو دیں. تو یہ دیکھیے یہ دوسری دفعہ میں نے چھو دیا ان سب پوائنٹس کو، اور ان میں سے کچھ پوائنٹس جو ہیں وہ آپس میں ویلڈ ہو بھی چکے ہیں اور کچھ پوائنٹس ابھی تک ویلڈ نہیں ہوئے. تو جو پوائنٹ ویلڈ نہیں ہوئے ان کو میں مینولی تھوڑا سا اور شولڈر لگا لیتا ہوں. 0.4 mm کا شولڈر ہے. اگر میرے پاس عام شولڈر ہوتا جو کہ عام طور پر ہم یوز کرتے ہیں تو اس سے تو اس کی تباہی مچ جانی تھی، آپس میں سارے کے سارے پوائنٹس مل جانے تھے. اس لیے 0.4 mm کا شولڈر استعمال کرنا ہے. اگر کوئی پوائنٹ مل بھی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ ہم آسانی سے چھڑوا سکتے ہیں، لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ پوائنٹ آپس میں ملیں ہی نہ. یہ دوستوں ہمارے سارے کے سارے پوائنٹ جو ہیں سینٹر والے لگ چکے ہیں. ہمیشہ یاد رکھیے کہ یہ جو سائیڈوں والے پوائنٹ ہوتے ہیں یہ اپنے بعد میں لگانے ہوتے ہیں، پہلے آپ نے سینٹر والے پوائنٹ ہی لگانے ہوتے ہیں. اب سینٹر والے لگ چکے ہیں، اب میں سائیڈوں والے بھی لگا لیتا ہوں. یہ دوستوں ہمارے تمام پوائنٹس لگ چکے ہیں. اب اس کے بعد اس کو پھر ایک دفعہ واش کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ اس کے اوپر کافی زیادہ فلکس جمع ہو چکا ہے. جو ہم نے فلکس لگایا تھا وہ اس کے اوپر موجود ہے. اگر فلکس ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا تو اس کے بعد یہ جو چارجنگ پورٹ ہے یہ مٹی، کچرا، ان سب چیزوں کو اٹریکٹ کرے گی اور جلدی ہی خراب ہو جائے گی. اس لیے ہمیشہ اس کو صاف ستھرا نکالنا ضروری ہوتا ہے. اس کے لیے دوستو ہم برش یوز کریں گے، دانتوں والا برش، اور اس کے اوپر ہم کلینر ڈالیں گے اور اس کے بعد ہم یہاں سے اچھے طریقے سے اس کو صاف ستھرا نکال دیں گے. سارے کا سارا فلکس یہاں سے دھو کر ہم نکال دیں گے.
دوستوں ہم نے اپنے ٹائپ سی چارجنگ پورٹ کامیابی سے لگا لیے. اب ہم اس کے تمام پوائنٹس کا معائنہ کرتے ہیں کہ کیا کوئی پوائنٹ اس کا ٹوٹا ہوا تو نہیں ہے، کہ ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں پر اس کا ٹانکا لگا نہ ہو. اگر نہیں ایسا تو پھر ہم یہیں پر اس کو پکا کر لیتے ہیں. لیکن جیسا کہ دوستوں آپ دیکھ رہے ہیں اس کے تمام پوائنٹس خوبصورتی سے لگ چکے ہیں. کوئی بھی پوائنٹ اس کا ایسا نہیں کہ جو نہ لگا ہوا ہو یا جو مس ہو. تو یہ معائنہ کرنا آخر میں ضروری ہوتا ہے تاکہ جو نئے لوگ ہیں کہیں ایسے نہ ہو کہ غلطی سے کوئی ایک پوائنٹ ان کا رہ جائے جس کی وجہ سے ان کا پروسیس فیل ہو جائے. اگر ہم کسی بھی کام کی تسلی کر لیں تو اس سے بہت اچھا ہوتا ہے. ہمیں فیلئر کا خطرہ نہیں رہتا، کیونکہ ایک دفعہ اگر کوئی کام فیل ہو جائے تو اس کو دوبارہ کرنا پھر بڑا ہی مشکل ہوتا ہے اور اس سے بہت زیادہ ہمارا ٹائم ضائع ہوتا ہے. تو دوستو یہ تھا ٹائپ سی چارجنگ پورٹ تبدیل کرنے کا طریقہ. مجھے امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا. دوستو بہت شکریہ ماجد گرہ یوٹیوب چینل دیکھنے کا. اینڈ پر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو کو لائک کر دیجئے. بہت شکریہ دیکھنے کا. اللہ حافظ.